منبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات ہزاروں کی تعداد میں ہیں. دل کا شمار بہت مشکل کام ہے. اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کو معجزات دیے. موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دیا کہ وہ اپنے عصا کو پھینکتے تھے تو سانپ بن جاتا تھا, اور اس کے علاوہ عیسیٰ علیہ السلام کو معجزات دیے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزات دی ہے وہ کسی نبی کو نہیں دی. سب سے بڑا معجزہ تو آپ کا قرآن پاک ہے. قرآن پاک ایک ایسا معجزہ ہے کہ دنیا کی جتنی آسمانی کتابیں غیر آسمانی کتابیں ان تمام میں تبدیلی آتی گئی, لیکن قرآن پاک کے ایک ایک لفظ میں ایک ایک زبر زیر کے اندر کوئی کمی نہیں آئی. دنیا نے بڑی طاقت لگائی کہ قرآن پاک کا متبادل کوئی کتاب پیش کرے, پیش کرنے سے عاجز ہو گئے, نہ پیش کر سکتے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں ایک واقعہ معراج ہے جو 27 رجب کو پیش آیا. یہ بھی حضور کی سیرت کا ایک بہت بڑا حصہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کا جب 10واں سال تھا, ہجرت سے 1 سال پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج دی. معراج کو مختصر انداز میں آپ کے سامنے بیان کروں گا کیونکہ اس میں بہت سارے اعتراضات کرتے ہیں باطل طبقے, اور وہ اعتراضات بہت ہی عجیب سے اعتراضات ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس اعتراضات کو قرآن پاک میں بھی ذکر کر کے دور کیا. پہلا اعتراض یہ کرتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ معراج ہوئی نہیں ہے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں مسجد اقصا اور آسمان اور زمین کی طرف اللہ نے پہنچایا, یہ صرف خواب کے اندر تھا, حقیقتاً آپ اپنے جسم کے ساتھ نہیں گئے. خواب کے اندر تو ہر آدمی امریکہ اور لندن پہنچ جاتا ہے, یہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے. رات کو خواب میں دیکھتا ہے کہ میں امریکہ میں ہوں, صبح معلوم ہوتا ہے اپنے گھر میں ہی بیٹھا ہوا ہے. قرآن پاک کے الفاظ ہیں سبحان الذی, پاک ہے وہ ذات, الذی اسرا بعبدہ, جس نے اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصا تک پہنچایا, اسرا سیر کرائی. یہ لفظ جو ہے خواب کے لیے استعمال نہیں ہوتا. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ معراج جو ہے وہ خواب میں ہوئی, وہ قرآن کی آیت کا انکار کرتے ہیں. معراج حالت بیداری میں ہوئی, جاگتے ہوئے ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ام ہانی کے مکان میں تھا جو آپ کی قریبی رشتہ دار تھی, مسجد حرام کے ساتھ مکان تھا, وہاں پر موجود تھا. حضرت جبریل امین 70,000 فرشتوں کے ساتھ تشریف لائے, اور لانے کے بعد انہوں نے سب سے پہلے مجھے لٹایا اور میرے سینے کو چیک کیا, اور اس سے میرا دل نکالا, ایک تشتری کے اندر رکھا, اور زمزم کے پانی سے اس کو دھویا, اور دھونے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ میرا دل وہاں رکھ دیا, اور فرمایا کہ یہ دل جو ہے اس میں جو جو چیزیں تھی سب نکال کر اس کو پاک کر دیا گیا. اس کو اللہ تعالیٰ کے تک پہنچانے کے لیے اس کو ایک خاص قسم کی اس کے اندر انبارات رکھ دیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جبریل امین نے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بلا رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں. آپ سوچئے ہم کس نبی کی امتی ہیں. ہم موسیٰ علیہ السلام کی امتی نہیں ہیں, ہم عیسیٰ علیہ السلام کے نہیں ہیں, ہم امت محمدیہ کی امتی ہیں, جس امتی کو بھی
تمام جس طرح نبی علیہ السلام کو تمام رسولوں سے زیادہ افضلیت ہے. آپ فرماتے ہیں کہ میں تمام انبیاء کا سردار ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے امت محمدیہ وہ بھی تمام امتوں کی سردار ہے. قرآن پاک میں ہے وَكَذَلِكُمْ تُمْ خَيْرَ أُمَّتٍ تم تمام امتوں میں بہترین امت ہو. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے نبی علیہ السلام کی امت میں پیدا کیا. یہ بہت بڑا ہمارے لیے اعزاز ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبریل امین نے کہا آپ تیاری کر لیں چلنے کے لیے. چنانچہ اپنے چادر اوڑھی جبریل امین ایک سواری لے کر آئے جس کا نام ہے براق. وہ براق گھوڑے کی طرح ایک سواری تھی اور اس میں نبی علیہ السلام کو بٹھایا اور بٹھانے کے بعد آپ کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک لے گئے. راستے میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر بھی آئی اور وہاں کھڑا کیا اور بتایا موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے. اور مسجد اقصیٰ تک پہنچایا. وہاں 124,000 انبیاء کھڑے تھے آپ کے استقبال کے لیے. آپ اندازہ کیجئے کہ کتنی بڑی ہمارے نبی کی خوبی ہے. 124,000 انبیاء جو استقبال کے لیے کھڑے ہوں. آج دنیا کہتی ہے کہ یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک رات میں پہنچ کے واپس بھی آ گئے. یہ ہماری سمجھ میں آتا تھا کہ ہوائی جہاز جو ہے سات سمندر دور جو ہے وہ امریکہ پہنچا دے گا. یہ ہماری سمجھ میں آتا تھا کہ حج کرنے کے لیے جانا ہے تو 3 گھنٹے کے اندر ہم پہنچ جائیں گے. آج انسان نے ترقی کی اتنی کہ ترقی کر کے وہ سفر کو مختصر کر سکتا ہے. اگر اس اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے لیے کیا تو ہمیں کیوں شک ہوتا ہے. ہم مسلمان ہیں, قرآن ہماری کتاب ہے, اس میں صاف لکھا ہوا ہے ہم نے مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک پہنچایا. وہاں جب نبی علیہ السلام پہنچے ہیں مسجد اقصیٰ میں, وہاں پہنچنے کے بعد آپ نے امامت کرائی, 2 رکعت نماز پڑھائی, تمام انبیاء نے پڑھی, اور اس کے بعد جو ہے حضرت جبریل علیہ السلام نے براق کو ایک گڑا کھود کے وہاں باندھ دیا, اور باندھنے کے بعد ایک آسمان سے سواری آئی جس کا نام فرفر بھی ہے اور مختلف نام آئے ہیں. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئے. پہلے آسمان میں گئے, حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. دوسرے آسمان میں گئے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی, اور تمام انبیاءوں سے ملاقاتیں ہوئی. اور ملاقات کرنے کے بعد ایک مقام پر پہنچے جس کو قرآن پاک نے ذکر کیا ہے, عند سدرۃ المنتہا. سدرۃ المنتہا ایک مقام ہے, وہاں پر پہنچے تو جبریل علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ کے رسول, اس سے آگے میں نہیں جا سکتا, اگر میں جاؤں گا تو میرے پر جلا دیے جائیں گے, یہ آپ ہی کی شان ہے کہ آپ جائیں. پھر اس کے بعد نبی علیہ السلام کو اوپر اللہ تعالیٰ نے سدرۃ المنتہا سے اوپر لے گئے. اور لے جانے کے بعد یہ بات بالکل واضح ہے, صحابہ کی روایت سے واضح ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے بات بھی کی اور اللہ کی زیارت بھی کی, دیکھا بھی اللہ کو. بعض لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کو نبی علیہ السلام نے دیکھا نہیں ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ نجم کے اندر وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى اِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى. ان آیتوں میں واضح معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی دیدار کیا. اور اس کے بعد نبی علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے چند فرمائشیں کی. ان میں ایک فرمائش یہ تھی کہ اے اللہ میری امت جو ہے اس کے پر رحم فرما. تو آپ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہاری امت میں اگر کوئی شرک نہیں کرے گا تو وہ اس کو میں جنت میں لے کے ہی جاؤں گا. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے من قال آخر کلامہ لا الہ الا اللہ, مرتے وقت جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ وہ جنت میں داخل ہوگا. جس کے اندر رکھی برابر بھی ایمان ہو شرک نہ ہو وہ جنت میں داخل ہوگا. اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول فرمایا. اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر 5 نمازیں اس معراج کے اندر فرض ہوئی. پہلے 50 نمازیں تھیں اور نبی علیہ السلام نے جا کر معلوم کیا اور انبیاء سے, انہوں نے کہا یہ نمازیں
آپ کی مت نہیں پڑ سکے گی، آپ ایسا نہ کریں۔ نبی علیہ السلام گئے، متعدد بار اللہ کے پاس گئے، اللہ تعالیٰ نے 50 نمازوں سے 5 نمازیں امت پر فرض کر دی۔ قرآن پاک میں متعدد مقام میں نماز کا ذکر آیا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے، جس نے ستون کو ہٹا دیا تو وہ دین باقی نہیں رہے گا، وہ عمارت بھی ختم ہو جائے گی۔ آج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے ہم امتی کہلاتے ہیں، ہم میلاد بھی کرتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بھی بیان کرتے ہیں، ہمیں نمازوں کا کتنا اہتمام ہے۔ فجر کی نماز کے اندر عام طور پر چلے جائیں تو بوڑھے یا بالکل معذور وہ تو آ جاتے ہیں نماز میں، ورنہ کون فجر کی نماز کے اندر آتا ہے؟ راتوں کو ٹیلی ویژن دیکھنا، راتوں کو موبائل فون دیکھنا اور موبائل پہ لگے رہنا، صبح فجر کی نماز کی جماعت سے چلے جانا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں کہ وہاں مسجد قریب ہوتے ہوئے مسجد میں نماز نہیں پڑھتے، لیکن میں اس لیے نہیں لگاتا کہ وہاں پر جو ہے بوڑھے بھی ہیں، بچے بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں۔ اب آپ بتائیے کہ ہمارے نبی کتنے رحمت للعالمین تھے، لیکن نماز کے متعلق آپ کی کتنی بڑی سختی تھی کہ آپ نے کہا نماز کا اہتمام کرو۔ اور اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی نماز نہیں پڑھتا مستقل، وہ تو ہے گناہگار۔ آج تو ایک طبقہ ایسا ہے کہ نماز کا انکار ہی کر رہا ہے مسلمانوں میں، وہ یہ کہتا ہے یہ اٹھک بیٹھک لگانے سے کیا فائدہ، اس سے بہتر یہ کوئی پیسے کما لو، کچھ وہ کر لو۔ اور پھر یہ کہنا کہ ہم نے تو کاروبار میں مصروف ہوں، اپنی نماز پڑھنی ہے، 5 نمازیں ایک ساتھ پڑھ لوں گا رات کو جا کے۔ قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز اپنے وقت ہی پر پڑھی جائے گی۔ یہ نہیں ہے کہ ہم نمازوں کو دنیا کے کاروبار کے لیے، دنیا کے معاش کے لیے، دنیا کے خاطر ہم اپنی نمازوں کو آگے پیچھے کر لیں۔ آج ہمارے پاس کوئی گاہک آ جاتا ہے تو ہم اس گاہک کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور نماز چھوڑ دیتے ہیں اور نماز کو بعد میں پڑھ لیتے ہیں۔ دوستو بزرگوں، بات یہ ہے کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اپنانی ہے تو سب سے پہلی سیرت یہ ہے کہ آپ کی نماز کیسی تھی اور آپ کتنا اہتمام کرتے تھے نماز کا۔ آپ نے یہاں تک فرما دیا کہ کفر اور اسلام کے درمیان فرق جو ہے وہ نماز ہی کا ہے، اور قرآن پاک نے جگہ جگہ کہا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز برائیوں سے روکتی ہے، بدکاریوں سے روکتی ہے، لیکن وہ نماز وہ ہو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو، صحابہ کے طریقے کے مطابق نماز ہو۔ آج ہم نماز بھی اس طرح پڑھتے ہیں جیسے کہ معلوم ہوا کہ اٹھک بیٹھک کر رہے ہیں، کھڑے ہو رہے ہیں، جا رہے ہیں۔ اور اس لیے جو ہے اس کا جب معراج میں اللہ تعالیٰ نے بلا کر اپنے پاس بلا کر یہ تحفہ نبی علیہ السلام کو دیا ہے نماز کا، تو اب چاہیے کہ اس بابرکت ربیع الاول کے مہینے میں ہم یہ طے کر لیں کہ ہمیں نماز نہیں چھوڑنی۔ آج ہمارے یہاں ایک طبقہ جو ہے وہ نماز پڑھتا ہے صرف جمعے کی، ایک طبقہ سال کے اندر عید کی نماز پڑھتا ہے، اور ایک طبقہ وہ ہے جو جنازہ کوئی آ جائے تو اس کی نماز پڑھتا ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ آج ہم کس بات کے مسلمان ہیں کہ جب نماز ہی جو دوسرا ستون ہے اس کو چھوڑ دیا جائے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سیرت کو اپنائیں اور نماز کا اہتمام کریں۔ اور اس کے علاوہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آئے، آنے کے بعد آپ جب پہنچے ہیں مسجد حرام کے اندر اور آپ نے یہ واقعہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے سیر کرائی مسجد، تو سارے جتنے مشرکین تھے وہ ہنسنے لگے۔ ان مشرکین میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا میں نے بیت المقدس اور مسجد اقصیٰ کو دیکھا ہے، آپ یہ بتائیے کہ اس کے ستون کتنے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ کوئی آدمی کسی مسجد میں جاتا ہے تو اس کے ستون تو نہیں گنتا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت نبی کی سچائی کے لیے ستون ان کے سامنے حاضر کر دیے۔ آپ نے فرمایا اتنے ستون ہیں، پھر اس نے پوچھا اس طرف کیا ہے، آپ نے کہا اس طرف یہ ہے، اس نے کہا اس طرف کیا ہے، آپ نے کہا یہ ہے۔ تو اب اس کافر نے خاموش ہو گیا، کہنے لگا بات تو صحیح کر رہا ہے لیکن میری سمجھ میں نہیں آیا کہ ایک رات میں آپ کیسے ہو کر آ گئے۔ پھر وہی اپنی بات کرنے لگا۔ صحابہ میں جب سب سے پہلے سنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے، تو فرمایا
کہ انہوں نے نبی علیہ السلام نے جو فرمایا وہ سچ ہے. اس لیے ابو بکر کا نام صدیق رکھا گیا. سب سے پہلے تصدیق کرنے والے نبی علیہ السلام کے معراج کی ابو بکر صدیق ہیں, اور سب سے پہلے مردوں میں مسلمان ہونے والے حضرت ابو بکر صدیق ہیں, عورتوں میں مسلمان ہونے والے خدیجۃ الکبریٰ ہے, بچوں میں مسلمان ہونے والے حضرت علی کرم اللہ وجہہ ہے, اور مکے سے باہر مسلمان ہونے والوں میں ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ہے. اور جب نبی علیہ السلام جو مسلمان ہوتا تھا سب سے پہلے آپ ان کو ترغیب دیتے نماز کی, تم نماز کا اہتمام کرو. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, حدیث میں بھی آتا ہے, نماز پڑھنے سے اللہ تعالیٰ رزق کی تنگی دور کرتا ہے. ایک جگہ حکم وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ, آپ اپنے بچوں کو نماز کا حکم دے دیے, اگر نماز کی پابندی ہو جائے گی تو ہمارے رزق کے اندر برکت ہوگی. ہم برکت سمجھتے ہیں اس بات کو کہ زیادہ محنت کریں, زیادہ کوشش کریں, اس کا نام نہیں ہے. برکت نام ہے نماز کے بعد اللہ سے مانگنے کا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, ہمارے زمانے میں اگر کوئی تہجد کی نماز چھوڑتا تھا تو ہم کہتے تھے یہ کیسا آدمی تہجد چھوڑتا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہا ہے, یا ایوہ المزمل, اے چادر اوڑھنے والے, کیا پیارا ہمارے نبی کو انداز ہے, اے چادر اوڑھنے والے, قم اللیل, رات کو کھڑے ہو جائیے, آدھی رات یا پوری رات, اور اللہ کے سامنے رتل القرآن ترتیلا, قرآن ترتیل سے پڑھتے رہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازیں اتنی لمبی ہوتی تھی, حدیث پاک میں آتا ہے کہ آپ کے پاؤں سوج جاتے تھے اور آپ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ تم وستعینوا بالصبر والصلاۃ, تمہیں اگر اللہ سے مدد چاہنی ہے تو صبر کے ذریعے مدد چاہو اور نماز کے ذریعے مدد چاہو. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم نمازوں کا اہتمام کریں, تاکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر اعتبار سے سیرت ہماری نگاہ میں آ جائے. میں آپ کو بتا بار بار یہ کہہ رہا ہوں, سیرت اس کا نام نہیں ہے کہ ہم ایک مرتبہ تقریر کر کے ایک دن منا لیں اس کو سیرت کہیں گے. سیرت اس کا نام ہے کہ نبی علیہ السلام کی ہر ہر چیز کو, ہر ہر ادا کو اپنے اندر لے آئیں, چاہے باطن کو برا لگے یا اچھا لگے. اگر ہم یہ چیز لے آئیں لباس کے اندر بھی, اپنی شادیوں میں بھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ برکت والا نکاح وہ ہے جس کے اندر سب سے کم خرچ. اب آپ اندازہ کیے کہ نبی علیہ السلام نے اپنی بیٹیوں کی شادی کی, صحابہ نے شادی کی, کتنے خرچ کیے. آج ہمارے یہاں دس دس اور بیس بیس لاکھ کا ایک جوڑا دلہن کا بنتا ہے جو ایک ہی رات پہنا جاتا ہے. بات اگر اس جوڑے کو تقسیم کیا جائے تو سو عورتوں کی شادیاں ہو سکتی ہیں. لیکن یہ کیا ہے, نبی کی سیرت کو ہم نے چھوڑ دیا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ بہترین نکاح وہ ہے جس میں خرچ کم ہو, اور ہم نے اپنے خرچوں کو اتنا بڑھا لیا ہے کہ عورتیں بوڑھی ہو گئی ہیں. میرے پاس آتے ہیں لوگ کہ ہمارے پاس, میری چار چار بچیاں ہیں, میرے پاس جہیز کا سامان نہیں ہے دینے کے لیے, میری بچیاں بوڑھی ہو گئی, میں شادی کرنے کے قابل نہیں. اور یہ سارا رواج جو ہم نے پیدا کیا, یہ ہم نے غیروں کے طریقوں کو اپنے اندر گھسیڑا, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہمارے غریب کی بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں. آج بھی ہم اگر اس سادگی کو اختیار کر لیں جیسے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کی اور صحابہ نے اختیار کی. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں, ان دس صحابہ میں سے ہیں جن کی آپ نے جنت کی بشارت دنیا میں دی. عبد الرحمن ابن عوف کی شادی ہوئی اور بہت اللہ نے مال دیا تھا, اتنا مال تھا عبد الرحمن ابن عوف کے بعد جب ان کا انتقال ہوا ہے, ایک بچی کو وراثت میں اس زمانے کے اعتبار سے بہت بڑی رقم ملی تھی. عبد الرحمن ابن عوف نے شادی کی, اور شادی کرنے کے بعد نبی علیہ السلام کو بتایا تک نہیں. آپ نے دیکھا عرب کے اندر دستور دیا تھا جس کی شادی ہوتی تھی اس پر زر رنگ لگا ہوتا تھا, تو پوچھا حل تصور تھا یا عبد ابا عبد الرحمن, کیا عبد الرحمن تم نے شادی کی؟ انہوں نے کہا میں نے شادی کر لی. تو مطلب شادی کو اتنا کروڑ پتی بھی آدمی اس سادگی سے کر رہا ہے جو ہمارے لیے مثال قائم ہوتی ہے. اور میں آپ کو بتلا دوں کہ محبت کا تعلق مال سے نہیں ہے. قرآن نے کیا کہا ہے, تم شادی کرو تمہارے درمیان محبت ڈالی جائے گی, یہ اللہ کی طرف سے ہے, مال سے محبت نہیں ہے. ایسی میں آپ کو مثالیں دے سکتا ہوں جنہوں نے کروڑوں روپے لاکھوں روپے شادی میں کھڑے
کیے اور ایک مہینہ بھی وہ شادی باقی نہیں رہی. اس لیے کہ جب اللہ اور رسول کے حکم ٹوٹیں گے تو ہماری کامیابی نہیں ہوگی. ہم کامیابی اللہ اور رسول کے طریقے میں. اب وہ ہمارے پاس آتے ہیں کہ جی میں نے تو اپنی بیٹی کو گاڑی دی دی ہے, میں گاڑی کیسے لوں, وہ سونا دیا تھا وہ سونا کیسے لوں. میں نے کہا تھا بھائی اتنا دیا کیوں جو وصول کرنا مشکل ہو رہا ہے, اب کورٹوں کے اندر کیس لڑ رہے ہیں. وہ کہتا ہے میرے کو ملا نہیں, وہ کہتا ہے مل گیا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ اس مال کے اوپر اب لڑائیاں چل رہی ہیں. بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم سادگی سے کرتے تو یہ تمام مسائل نہیں پیدا ہوتے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا کرے. نمبر تیرا عرش بری یا رحمت عرش بری